एपिसोड 7। मजमा बेचैन हो रहा था। रीचो की गुर्राहट भी बढ़ती जा रही थी। मुझे फौरी तौर पर मलिका के हुजूर तलब कर लिया गया। मैं उसके तख्त के करीब पहुंचा तो वो कुछ आगे झुक आई। मुस्कुरा कर बोली, मैंने सूरत हाल के बारे में बहुत गौर किया सरफरोश। तुम्हें बहरहाल किसी एक को बचाना है और तुम उस लड़की को बचाओगे, उस हकीर शख्स को मर जाने दोगे। मैंने सिलसिले में अहकामात दे दिए हैं, लेकिन तुम्हें बहादुरी और जवामर्दी का मुजाहरा करना होगा। मेरी अहमक और गंवार अवाम तफरी चाहती हैं और ये तफरी एक दो रीच और तुम्हारे हकीर साथी की मौत की सूरत में उन्हें मिल सकती है। जाओ, मैं आज रात फिर तुमसे मिलूंगी। मैं तैयार हूँ मलिका आलिया, रीचों को पिंजरों से निकालने का हुक्म दे दो। मैं वापस उस जगह आ गया जिसे मैंने बहुत गौर व फिक्र के बाद मुंतखब किया था। ये जगह दोनों सुतूनों के दरमियान थी। मैं उस जगह पर रहकर बैक वक्त और ज़रूरत के मुताबिक किसी भी सुतून तक पहुँच सकता था। तीनों पिंजरे धकेल कर सुतूनों से कुछ फासले पर रख दिए गए। मैं यकीन से नहीं कह सकता कि यह महज इत्तेफाक था या फिर सोचा समझा मंसूबा कि तीनों पिंजरे एक साथ नहीं खोले गए, बल्कि उन्हें एक एक करके खोला गया। ये मेरे लिए एक बेहतरीन सूरत थी। मुझे कुछ कर गुजरने के लिए चंद कीमती लम्हे मिल गए थे। पहला रीछ पिंजरे से बाहर आया तो उसकी थूथनी खुली हुई थी। उसका कद 10 हाथ से कम ना होगा और उसका जिस्म कोयले की तरह सया था। दोनों बाजू फैले हुए थे और वो अपनी छोटी छोटी कीनातोज आंखों से इधर उधर देख रहा था। फिर उसने थूथनी ऊपर उठाई और हवा में कुछ सूंघने लगा। उसके नतनों में इंसानी जिस्म की मखसूस बू पहुंच गई थी। वो झूमता हुआ ताशिया की तरफ बढ़ा। मैंने कुल्हाड़े पर गिरफ्त मजबूत की और उसे सर से बुलंद करके लहराता हुआ रीछ की तरफ बढ़ा। साथ ही बुलंद आवाज से चीखता भी रहा ताकि रीछ की तवज्जो मेरी तरफ हो जाए। लेकिन रीछ ने एक निस्वानी जिस्म की खुशबू महसूस कर ली थी, लिहाजा उसने मुझे नज़रअंदाज कर दिया और ताशिया की तरफ बढ़ता रहा। उसी लम्हे मुझे दूसरा रीछ पिंजरे से निकलता दिखाई दिया। मैंने सोचने में मजीद वक्त ज़ाया किए बगैर पहले रीछ पर हमला कर दिया। कुल्हाड़े का फल रीछ की मोटी गर्दन में धंस गया। वो जोर से गुर्राया और गजबनाक होकर मुझ पर हमलावर हुआ। उसका ताकतवर पंजा पूरी कुव्वत से मेरी तरफ आया, जिसे मैंने फुर्ती से एक तरफ हट के बचा लिया। बचते बचते मैंने कुल्हाड़े का दूसरा वार किया। रीछ इस कोशिश में था कि किसी तरह मुझे अपनी गिरफ्त में लेकर सीने से भींचकर मार डाले। हमले के दौरान कई बार मेरे कुल्हाड़े का फल उसकी मोटी खाल में धंस गया और फल निकालते हुए मैं रीछ की गिरफ्त में आने से बाल बाल बचा। मेरे मुसलसल हमले और अपनी नाकामी से रीछ पागल होने लगा। अब वो ताशिया को भूल चुका था। उसकी सारी तवज्जो मेरी तरफ थी। उस वैशी रीछ से नबरद आसमां होते हुए एक लम्हे के लिए पलटकर मैंने दूसरे रीछ की तरफ देखा। मेरे पसीने छूट गए। वो सिलारों की तरफ जा रहा था। अब पिछले रीछ से जंग को मजीद तूल नहीं दिया जा सकता था। मैंने कुल्हाड़ा बुलंद किया और कुव्वत पैदा करने के लिए उसे तेजी से सर के ऊपर घुमाया। फिर एक चीख मारकर तमाम तर तवानाई के साथ रीछ के सर पे दे मारा। ये ज़रब बहुत गहरी और कारी साबित हुई। फल रीछ की खोपड़ी को 2 हिस्सों में तकसीम करता हुआ मगज़ में उतर गया। उसके सर से खून का फव्वारा उबल पड़ा। वो ज़ोर से गुर्राया और लड़खड़ा कर मेरे कदमों में गिर पड़ा। फिर उसकी गुर्राहट मध्यम पड़ गई और इर्द गिर्द खून का छोटा सा तालाब बन गया। मैं फौरन पलटा और दूसरे रीछ की तरफ दौड़ने लगा। वो सिलारों के करीब पहुंच चुका था और सिलारों के हलक से खौफ सदा चीखें बुलंद हो रही थी। रीछ के गैर मामूली बाजू सिलारों को अपनी गिरफ्त में लेने के लिए आगे बढ़े तो वो बेचारा चीख भी ना सका। उस वक्त मैंने कुल्हाड़े का भरपूर वार रीछ की गर्दन पर कर दिया। वो झिझक कर पीछे हटा। यही वो लम्हा था जब मेरी निगाह एक और दहशतनाक मंजर पर पड़ी। तीसरा रीछ ताशिया की तरफ बढ़ रहा था। मेरा दिल बैठने लगा। वो नाजुक घड़ी आ गई थी जिससे मैं खौफजदा था। 2 में से कोई एक, ताशिया या सिलारो, और ताशिया के पास पहुंचने के लिए वक्त नहीं था। मैंने दोबारा सिलारो की तरफ देखा तो रीछ के पंजे उसे अपनी गिरफ्त में लेने के लिए जिस्म के करीब पहुंच चुके थे और सिलारो के चेहरे पर मौत की जर्दी छा गई थी। मैं उछल कर सामने आया और पूरी कुव्वत से कुल्हाड़े का वार किया। रीछ का एक पंजा कटकर दूर जा गिरा। वो गुर्रा के पीछे हटा। मैंने दूसरा वार किया। ये ज़रा पहले रीछ की मानंद उसकी खोपड़ी पर सबत हुई। रीछ का सर खुल गया और खून का फवारा उबलकर मेरे चेहरे, जिस्म और कपड़ों को भिगो गया। रीछ गुर्राता हुआ ज़मीन पर ढेर हो गया। मैंने आखिरी वार किया और उसका सर अलग कर दिया। फिर मैं पलटा और ताशिया की तरफ दौड़ने लगा। अचानक मेरे हलक से बेसाख्ता कहकहा बुलंद हुआ। सिलारों की बात ठीक साबित हुई थी। वो वाकई दानिशमंदों का दानिशमंद था। तीसरा रीछ ताशिया को भूलकर अपने मुर्दा साथी के जिस्म से ज़ियाफ़त उड़ा रहा था। वो शिकमपुरी में इस कदर मुनहमिक था कि मैं उसके अक़ब से दौड़ता हुआ ताशिया की तरफ गया तो उसने मेरी तरफ तवज्जो ना दी। मैंने ताशिया के करीब पहुंचते ही पलटकर कुल्हाड़े के एक ही भरपूर वार से तीसरे रीछ का सर भी तन से जुदा कर दिया। मैंने ताशिया की तरफ देखा तो उसकी आंखों में अपने लिए एक ऐसा जज्बा उमड़ते देखा जो किसी भी मर्द के लिए सरमाया हयात और हासिल ज़िंदगी हो सकता है। ताशिया मुजस्सिम में खुद सुपुर्दगी बनी हुई थी। इस कैफियत में कई लम्हे गुजर गए कि अचानक मजमे ने शोर मचाना शुरू कर दिया। मार डालो, इन तीनों को मार डालो और रीछ लाए जाए। इस लड़की को हमारे हवाले कर दो और इन दोनों मर्दों को मार डालो। फिर चीखती पुकारती आवाज़ों का एक दूसरा रेला आया।
हमारे 3 बेहतरीन रीछों का नुकसान हुआ, इससे क्या हासिल हुआ? ये शख्स शैतान है, जादूगर है, इसे तीरों से छलनी कर दो। मजमा चीखता चिल्लाता और एहतजाज करता रहा, लेकिन मलिका के सिपाहियों ने उन आवाज़ों पर कान नहीं धरे। उसके बरक्स मलिका कुछ मुश्तैल हो गई। वो अपनी जगह से उठी और किले के अफसरों को कुछ अहकामात जारी किए। अगले लम्हे मजमे पर तीरों की बारिश होने लगी। मजमा चीखता चिल्लाता बेकाबू होकर अंधाधुंध भाग उठा। मैंने कुल्हाड़े की मदद से ताशिया के बंद काटे, फिर उसका हाथ थामकर सिलारों की तरफ दौड़ने लगा। मैंने उसे भी आज़ाद किया। उस वक्त तक मजमा या तो मुंतशिर हो चुका था या फिर काबू में आ चुका था। सिलारो बंदिशों से आज़ाद होते सरगोशी में बोला, जल्दी से मेरे साथ निकल चलो मालिक, मैंने इस किले में खुफिया रास्ता देखा है, अगर हम उजलत से काम लें तो यहाँ से निकल सकते हैं। मैंने सिलारों के मशवरे पर अमल करते हुए वहाँ से निकलने का इरादा किया, लेकिन मेरी उम्मीदों पर ओस पड़ गई। तीरंदाजों का एक दस्ता हमारी तरफ बढ़ रहा था। मलिका रूबा यकीनन एक तीसरी आंख भी रखती थी, जो बहुत दूर तक देखने के अलावा लोगों के पोशीदा इरादे भी भांप लेती थी। वो हमसे हाथ नहीं धोना चाहती थी, यानी ताशिया की शक्ल में भारी ज़रे तावान से और मेरी सूरत में अपनी लज्जत कोशियों से महरूमी के एहसास ने उसे मजबूर कर दिया था, और तीरंदाज हमें गिरफ्तार करने के लिए आगे बढ़ रहे थे। लेकिन मैं या मेरे साथी कोई लूट का माल नहीं थे कि अब यूँ आसानी से खुद को उनके हवाले कर देते। उस वक्त मैं आज़ाद था, मुसल्ला था, और मेरी रगों में खून का बहाव भी बहुत तेज़ हो चुका था। मैंने कुल्हाड़ा सर से बुलंद किया तो किले के अफसर का इशारा पाकर तीरंदाजों का दस्ता एक घुटने के बल पर ज़मीन पर झुक गया। उन्होंने अपने तीर कमानों में चढ़ा लिए थे। नहीं मालिक, ये तादाद में हमसे कहीं ज़्यादा है, हथियार डाल दो। सिलारो चीख पड़ा। नहीं सरफरोश। ताशिया मेरे करीब आ खड़ी हुई। उसके लहजे में बला की काट थी। तुम इनसे ज़रूर लड़ोगे, हम यहीं और इसी वक्त मरेंगे। इस तरह हम उस कुतिया के काबू में नहीं आ सकेंगे और उसके शैतानी मंसूबों को खाक में मिला देंगे। वो हमें जिंदा पकड़ना चाहती है, लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे। हम लड़ते हुए मरेंगे और मैं भी तुम्हारे साथ ही मरूंगी। दफतन किले में शंख और करना फूंका जाने लगे। उनकी आवाज़ें बड़ी कड़ी और भयानक थीं। ये शंख और करने उस वक्त फूंके जाते थे जब किले पर कोई तबाही नाजिल होने वाली होती है। मौमन किले के दरो दीवार से अजीब वहशियाना हाहाकार गूंजने लगी। करनों और शंखों की आवाज़ महीब से महीब तर होती गई। उन हैबतनाक आवाज़ों में किले के लोगों की चीखों पुकार भी शामिल हो गई। अचानक अहाते में लम्हाती सन्नाटा छा गया। फिर उस सन्नाटे की जगह दहशत ने ले ली। सिपाहियों और किले के अफसरों के चेहरे उतर गए और उन पर मौत की जर्दी छा गई। उस लम्हे, उस क़यामत के शोर में ये सुकूत मर्ग था। फिर एक छनाके से सुकूत और सन्नाटा टूट गया। औरतें और मर्द सभी जिसके जिधर सिंह समाए भाग खड़ा हुआ। माएँ अपने बच्चों को भूल गईं। दोस्त दुश्मन की तफरीक खत्म हो गई। आसाब को चटका देने वाला शोर बपा हो गया। मैंने तीरंदाज दस्ते के अफसर की तरफ देखा। उसने कोई हुक्म दिया, जिसके साथ ही तीरंदाजों ने हमें नज़रअंदाज कर दिया और वो सब दाखिली दरवाजे की तरफ दौड़ पड़े। उसी लम्हे क़यामत के उस शोर में किसी की आसमान को चीरती हुई चीख सुनाई दी, सुर्ख शैतान! और ये चीख अहाते में मुंजमद होकर रह गई। सबसे पहले सिलारों की नज़र उस पर पड़ी थी। उसने मेरा बाजू मजबूती से पकड़ते हुए एक तरफ इशारा किया। उधर देखो मालिक, उस अजीम मीनार की तरफ। हुर्मज़ हमारी हिफाजत करे, वो बिलाशुबा राखिल है जो सुर्ख शैतान के नाम से मशहूर है। ताशिया मेरे करीब खड़ी बुरी तरह कांप रही थी। उसकी सारी जुर्रत और दिलेरी रुखसत हो चुकी थी और उसका चेहरा खौफ से सफ़ेद पड़ गया था। अब हमारा खात्मा ही समझो सरफरोश, अब हम किसी तरह बचकर नहीं निकल सकते। वो एक ऐसा शैतान है कि हुर्मज़ भी बदी की इस क़ुव्वत को शिकस्त नहीं दे सका। वो बोली तो उसकी आवाज़ में कपकपाहट थी। कुल्हाड़े के दस्ते पर मेरी गिरफ्त मजबूत हो गई। मैं उस मीनार की तरफ देखने लगा जहाँ गुज़िश्ता रात मैंने मलिका रूबा के लिए खुसूसी खिदमत अंजाम दी थी। मेरे जहन में एक नया मंसूबा जन्म ले रहा था। नए ख़तरात के पेश नज़र अपनी बका के लिए नए हरबों की ज़रूरत थी। अब किसी और ही अंदाज से काम लेना होगा। मेरी निगाहों के सामने मीनार के करीब जो शख्स खड़ा था, उसका कद 7 फुट से किसी भी तरह कम ना था। उसका जिस्म मुतनासिब और बेहद मजबूत नजर आता था। उसके सर पर रखा हुआ फौलादी खुद उसकी गर्दन तक आता था। खुद के बालाई हिस्से पर एक नोकदार तलाई में उभरी हुई थी। चौड़े चकले शाने पर एक अरगवानी रंग का कीमती लबादा पड़ा था, जो हवा में किसी जख्मी परिंदे की मानंद फड़फड़ा रहा था। उसके दोनों हाथ सलीब की शक्ल में सीने पर बंधे हुए थे। वो खुद मुसल्ला नहीं था, अलबत्ता अपने मुसल्ला साथियों को भारी और गूंजदार आवाज़ में अहकामात दे रहा था। उसके साथी बड़ी दिलजमई के साथ कत्लेआम और किले की ईंट से ईंट बजाने में मसरूफ थे। राखेल की शख्सियत में जो चीज़ सबसे नुमाया थी वो उसकी दाढ़ी थी, जिसका सिरा उसकी नाफ को छू रहा था। ये दाढ़ी शोले की मानंद सुर्ख थी और दरमियान से 2 हिस्सों में बटी हुई थी, जिन्हें रंगीन पट्टियों की मदद से बांधा गया था। वो बार बार अपनी दाढ़ी से खेलने लगता और रंगीन पट्टियों को दुरुस्त करने लगता। अचानक मेरी नज़र एक औरत पर पड़ी। वो सिर्फ एक लम्हे के लिए मुझे दिखाई दी।
پھر کسی سائے کی مانند غائب ہو گئی، لیکن اس ایک لمحے میں نے اسے پہچان لیا تھا اور میرا دل اپنے قالب میں بڑے زور سے اچھل پڑا تھا۔ میری حالت اتنی عجیب ہو گئی کہ مجھے اپنی ہستی پر سناٹوں کا پہرا محسوس ہونے لگا۔ ان سناٹوں میں جسم پر بہنے والے پسینے کی سرسراہٹ تک مجھے صاف سنائی دینے لگی تھی۔ وہ میرا وہم نہیں تھا بلکہ ایک زندہ حقیقت تھی۔ میں اس عورت کو پہچانتا تھا۔ میرے ذہن میں گزرا وہ منظر گھوم گیا، بلوط کی طرف سفید لبادے اور سفید نقاب میں دلکش چہرہ اور سنہرے بال۔ یہ سب کچھ ایک خواب کی مانند تھا، لیکن میں نے اسے ایک جھلک میں پہچان لیا تھا۔ وہ درسیلا تھی، قبروتیوں کی بڑی پجارن۔ میں حیران تھا کہ وہ آخر سر شیطان کی رفاقت میں یہاں کیا کر رہی ہے۔ درسیلا غائب ہو چکی تھی اور میں دوبارہ راخیل اور اس کے آدمیوں کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ لوٹ مار اور قتل عام کا وحشیانہ اور سفاکانہ کھیل وسیع پیمانے پر جاری تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے سرخ شیطان اور اس کے چیلے چاٹے وہاں موجود کسی کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے اور قلعے کو خاک میں ملا کر ہی دم لیں گے۔ دفعتاً سلارو میری آستین کھینچتے ہوئے بولا، تم دیر کیوں کر رہے ہو مالک؟ اس خفیہ راستے سے بھاگ نکلنے کا اب بھی امکان ہے، اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ یہ امکان کم ہوتا جا رہا ہے۔ اس کی بات درست تھی، لیکن میں ایک فیصلہ کر چکا تھا۔ میں تاشیا اور سلارو کو لیے ایک دیوار سے ٹک گیا۔ اب اگر کوئی خطرہ درپیش ہوتا تو سامنے کی جانب سے ہوتا۔ عقبی حصے کی طرف سے بے فکری ہو گئی تھی۔ سلارو میری طرف پریشان نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، تم کیا کرنے جا رہے ہو مالک؟ کیا یہاں سے نکلنے کا ارادہ نہیں ہے؟ سلارو، اب میں تم سے جو بھی پوچھوں گا تم خوب سوچ سمجھ کر اس کا جواب دینا، اسی لیے کہ صحیح معلومات پر ہی ہماری زندگی کا دار و مدار ہے۔ یہ بحری قزاق اپنی زندگی میں کس چیز کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں؟ میرا مطلب ہے انہوں نے اپنی اس پیشہ ورانہ زندگی کی بنیاد کن قدروں پہ رکھی ہے؟ ان کے کچھ اصول اور کچھ ترجیحات ضرور ہوں گی۔ کیا تم اس سلسلے میں کچھ بتا سکتے ہو؟ غریب سلارو میری طرف یوں دیکھنے لگا جیسے شبہ ہو کہ میرا دماغ چل گیا ہے۔ تاشیا مداخلت کرتے ہوئے بولی، کہ تم نے کیسی گفتگو چھیڑ دی سرفروش؟ اب جب کیا موت کے منہ میں ہے، کیا اس قسم کی باتیں ضروری ہیں؟ بے حد ضروری ہیں، تمہارا نازک دماغ ان باتوں کو نہیں سمجھ سکتا، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ ہاں سلارو، تم نے بتایا نہیں۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ اچانک اچھل کر جلدی سے ایک طرف ہٹ گیا۔ ایک بھالا سنسناتا آیا اور ہمارے عقب میں دیوار سے جا ٹکرایا۔ مالک، سلارو بولا، یہ بحری قزاق شیطان سے کم نہیں۔ بلا شبہ ان کے بھی اپنے کچھ اصول ہیں، زندگی کے بارے میں ان کے اپنے مخصوص معیار مقرر ہیں۔ یہ اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں ہمت و جرأت اور مردان کی شجاعت کو اہمیت دیتے ہیں۔ یہ لڑتے لڑتے مار دینا یا مر جانے کو ہی سب کچھ جانتے ہیں۔ یہ بہادر، دلیر اور جانباز لوگوں کی عزت کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک جانباز ہونا زندگی کی معراج ہے۔ لیکن مالک، ہم بحری قزاق نہیں جو ان کے زمرے میں ہیں۔ یہ اپنے آدمیوں کے سوا ہر ذی نفس کو قتل کرتے ہیں، خواہ وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو۔ یہ تو کسی کو قیدی بھی نہیں بناتے، البتہ عورتوں کو ساتھ لے جاتے ہیں۔ سلارو کی بات ختم ہوتے تاشیا بول پڑی، وعدہ کرو سرفروش کہ وقت آنے پر تم مجھے اپنے ہاتھ سے ختم کر دو گے۔ میرا سر بہت نازک ہے، تمہارے کلہاڑے کے ایک ہی وار سے میرا کام تمام ہو جائے گا، مجھے ان کے حوالے مت کرنا۔ میں نے تاشیا کی بات نظر انداز کرتے ہوئے ان دونوں کو حکم دیا کہ میرے عقب میں دیوار سے لگ کر کھڑے ہو جائیں اور تاحکم ثانی دونوں وہیں کھڑے رہیں۔ اور تم لوگ کوئی بات نہیں کرو گے، بالکل خاموش رہو گے۔ سلارو، تمہیں میری مدد کرنے کی قطعاً ضرورت نہیں، اور تاشیا، یہی ہدایت تمہارے لیے بھی ہے۔ تم لوگ میری راہ میں بالکل نہیں آؤ گے، ورنہ میرے سارے کیے کرائے پر پانی پھر جائے گا۔ میں اپنے اور تم دونوں کے لیے ایک بے حد خطرناک کھیل کھیلنے جا رہا ہوں، اور یہ کام مجھے تنہا ہی کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک بات کا تم دونوں خاص طور سے خیال رکھنا، میں کتنا ہی جھوٹ بولوں تم دونوں اس پر حیرت کا اظہار نہیں کرو گے۔ اگر تم دونوں خاموش رہو تو بہتر ہے، لیکن اگر بولنا ضروری ہو تو تمہیں میرے جھوٹ کی مکمل تائید کرنا ہوگی، خواہ وہ کتنا ہی بڑا جھوٹ کیوں نہ ہو۔ اب میں کھیل شروع کرتا ہوں، تم دونوں دیوار سے لگ کر کھڑے ہو جاؤ اور خود کو خوفزدہ ظاہر کرنے کی کوشش کرو۔ قلعے میں برسر پیکار لوگوں کی لڑائی اختتام کو پہنچ رہی تھی، اور ملکہ روبا کے کچھ ہی آدمی باقی رہ گئے تھے جو اب بھی بے جگری سے لڑ رہے تھے۔ باقی نے یا تو ہتھیار ڈال دیے تھے یا مارے گئے تھے، لیکن بحری قزاق امان چاہنے والوں کو بھی بخش نہیں رہے تھے اور انہیں بڑی صفاقی سے گاجر مولی کی مانند کاٹا جا رہا تھا۔ احاطے کے گوشے میں کچھ قزاقوں کی نگرانی میں قیدی عورتیں کھڑی تھیں۔ میں نے ان کے درمیان ملکہ روبا کو تلاش کیا، لیکن وہ کہیں دکھائی نہ دی۔ یا تو وہ مار ڈالی گئی تھی یا پھر کسی خفیہ راستے سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ بہرحال جو بھی صورت رہی ہو، مجھے ملکہ کی اتنی پرواہ بھی نہیں تھی، کیونکہ اب میدان ملکہ کے بجائے سرخ شیطان کے ہاتھ میں تھا، اور ہماری حیثیت ایک بار پھر پہلے جیسی ہو گئی تھی۔ احاطہ، چبوترا اور زینے لاشوں سے پٹے پڑے تھے۔ بحری قزاق قتل و غارت سے فارغ ہو کر راہ میں آئی ہوئی لاشوں کو ٹھوکروں میں اڑاتے ایک جگہ جمع ہو رہے تھے۔ پھر انہوں نے ناؤنوش اور قیدی عورتوں کے ساتھ انسانیت سوز سلوک شروع کر دیا۔ میں نے اس گھناؤنے پن سے نگاہ ہٹائی اور مینار کی طرف دیکھنے لگا۔
راخیل اپنے دو آدمیوں سے گفتگو میں مصروف تھا۔ وہ دونوں اس کے نائب معلوم ہوتے تھے۔ ان کی جسموں پر بھی ارغوانی لبادے اور سر پر خود تھے، لیکن ان میں اور راخیل میں فرق یہ تھا کہ ان کے خود کے بالائی حصے پر ابری ہوئی نوکدار میخ راخیل کی مانند تلائی نہیں بلکہ نقرئی تھی۔ وہ دونوں خاصے جسیم اور قد آور تھے، لیکن راخیل کے دائیں بائیں کھڑے پونے نظر آتے تھے۔ راخیل نے ان میں سے ایک آدمی کو کوئی حکم دیا۔ وہ شخص جواباً جھک کر کارنش بجا لایا اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے راخیل کے ارد گرد متجسس نگاہ دوڑائی، لیکن نقرئی بالوں والی حسینہ درسیلا پھر دکھائی نہ دی۔ میں سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ اس کی جھلک محض ایک وہمہ ہی تھی کیا؟ اس وقت تک اچھی خاصی دھند چھا چکی تھی اور اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔ دھند اس قدر دبیز اور گہری تھی کہ بارش میں تبدیل ہوا چاہتی تھی۔ ہم تاریخ کا حصہ بن جانے کی وجہ سے ان میں سے کسی کو نظر نہیں آئے تھے۔ ہم نے کوئی حرکت کی ہوتی تو شاید ان کی نظروں میں آ جاتے، ورنہ وہ اپنی فاتحانہ سرگرمیوں میں اس قدر مصروف تھے کہ ہماری طرف توجہ کرنا ہی محال تھا، اور وہاں مستقل طور پر اس طرح معطل کھڑے رہنا بھی میرے منصوبے میں شامل نہیں تھا۔ ان کی توجہ اپنی جانب مبذول کرانے کے لیے میں کلہاڑا سر سے بلند کر کے اسے ہوا میں گھماتا ان کی طرف چل پڑا۔ معمولاً ان میں سے ایک کی نگاہ مجھ پر پڑ گئی۔ وہ بھاری بدن کا پستہ قد آدمی تھا۔ اس نے ریچھ کے خون میں لتھڑے ہوئے میرے چہرے، لباس اور فضا میں بلند میرے کلہاڑے کو دیکھا تو اس کا منہ حیرت کے مارے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ فوراً ہی اس کے چند ساتھی اس کے عقب میں آن کھڑے ہوئے اور آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مجھے دیکھنے لگے۔ میں نے کلہاڑا ہوا میں دائرے کی صورت میں گھمایا اور چیخ کر کہا، سرخ شیطان کے بھیڑیوں، تم آگے بڑھتے ہوئے ہچکچا کیوں گئے؟ اتنی عورتوں سے نمٹ رہے تھے، اب ایک تنہا مرد سے پنجہ آزمائی کرتے ہوئے تمہیں شرم کیوں آ رہی ہے؟ یہ سنتے ہی وہ سب بھڑک اٹھے۔ انہوں نے بیک وقت غیظ و غضب سے چیخنا شروع کر دیا۔ ان کا شور اتنا بلند تھا کہ سرخ شیطان بھی ان کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میرا مقصد حاصل ہو گیا تھا۔ میں نے کنکھیوں سے سرخ شیطان کو مڑتے اور احاطے کی طرف گھورتے دیکھا تو سوچا کہ مجھے اس سنہرے موقع سے استفادہ حاصل کرنا چاہیے۔ میں نے کلہاڑے کو ایک بار پھر گھمایا اور دھاڑتے ہوئے کہا، سرخ شیطان کے چیلوں، میں نے تمہارے بارے میں سنا تھا کہ تم لوگ طاقت، ہمت، جرأت و شجاعت کے پجاری ہو۔ میدان جنگ میں لڑتے ہوئے مر جانا ہی تمہارے نزدیک عظیم کارنامہ ہے، اسی لیے میں تمہیں اپنی طاقت آزمانے کا موقع دیتا ہوں۔ آؤ، تم میں سے کون پہلے مرنا پسند کرے گا؟ اس لمحے اور اس سعادت کو کون اپنے لہو سے رنگین کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہے؟ جلدی کرو، آگے بڑھو اور ایک جانباز کی طرح موت کو خوش آمدید کہو۔ میرا کلہاڑا پیاس بجھانے کے لیے بے قرار ہے۔ ایک قزاق نے شانے سے کمان اتاری اور ترکش سے تیر نکال کر کمان میں جوڑنے لگا، لیکن اس کے قریب کھڑے قزاق نے جلدی سے کمان پر ہاتھ مارا اور غرا کر بولا، احمق آدمی، تم اسے اس طرح مارو گے؟ کیا تم چاہتے ہو کہ سب بزدل کہلائیں؟ یہ سورما ہمیں بزدل کہہ رہا ہے اور تم اس الزام کی تائید کرنا چاہتے ہو؟ کیوں اچھی بھلی لڑائی کو ضائع کر رہے ہو؟ ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ ملکہ کے گیدڑوں میں کوئی ایک تو جانباز نکلا جو گڑ گڑا کر زندگی کی بھیک نہیں مانگ رہا، بلکہ ہمیں بیچ میدان میں کھڑا تنہا للکار رہا ہے۔ ہم نے اس وقت بڑی گھٹیا اور بےہودہ لڑائی لڑی ہے، کچھ مزہ نہیں آیا۔ شکر ہے کہ ہمیں اپنے جوہر دکھانے کا خوبصورت موقع ہاتھ آ گیا۔ تم میں سے پہلے کون لڑے گا اس سے؟ وہ تیز لہجے میں آپس میں صلاح مشورہ کرنے لگے۔ میں نے دیکھا کہ راخیل پوری طرح اس طرف متوجہ ہو چکا تھا۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھے بڑی دلچسپی سے احاطے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کے موٹے اور بھدے لبوں پر بھرپور مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ میں ملکہ روبا کا پروردہ نہیں ہوں، میری اپنی حیثیت ہے۔ میں اپنے ملک کا شہزادہ ہوں، نہ صرف شہزادہ بلکہ ایک دانش مند شخص بھی ہوں۔ اس کے علاوہ ایک لڑاکا اور جانباز ہوں۔ میں سرزمین پر اپنے اس خادم اور خادمہ کو بچانے آیا ہوں جو اس طرف میرے پیچھے دیوار کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں انہیں بچانے میں کامیاب ہو گیا تھا اور ہم یہاں سے رخصت ہونے ہی والے تھے کہ تم لوگ آ گئے، اسی لیے اب مجھے دوبارہ لڑنا ہوگا۔ یہ سب میں نے اس لیے کہا ہے کہ واضح ہو جائے، ہم لوگ ملکہ روبا کے ساتھی نہیں ہیں۔ ہاں، تم میں سے کون پہلے لڑنے اور مر جانے کے لیے میرے سامنے آ رہا ہے؟ چند ہی لمحوں میں ان کا ایک منتخب آدمی کود کر میرے سامنے آ گیا۔ وہ ایک سیاہ فام کالا بھجن شخص تھا۔ اس کی ٹانگیں چھوٹی تھی لیکن سینہ اور شانے غیر معمولی چوڑے تھے۔ اس کے پاؤں میں بھدے جوتے تھے اور جسم پر بھیڑیے کی کھال کا لباس تھا۔ اس کے بال پیال کی مانند خشک اور پیلے تھے، آنکھیں گہری نیلی تھیں، ان سے صفاقی اور درندگی ٹپکتی تھی۔ اس کے سر پر ایک ایسا خود تھا جس پر 2 سانپوں کے نشان کندہ تھے۔ اس کے ہاتھ میں ایک وزنی کلہاڑا دبا ہوا تھا۔ میں نے دیکھا کلہاڑے کے دستے پر 2 سانپوں کے نشان کندہ ہیں۔ حریف میرے سامنے آیا تو بقیہ قزاقوں نے پھیل کر ہمارے نزدیک ایک دائرہ بنا لیا۔ پھر وہ فلک شگاف آوازوں میں چیخنے لگے، وولفا، وولفا، اسے اپنے کلہاڑے کا ایک نغمہ سناؤ۔ میں شرط لگاتا ہوں یہ اس نغمے کو ناپسند نہیں کرے گا۔ وولفا نامی اس قزاق کے دوسرے ہاتھ میں لکڑی اور چمڑے کی ایک ڈھال بھی تھی۔ اس کا کلہاڑا میرے کلہاڑے سے چھوٹا تھا۔ اسے شاید اپنے کلہاڑے کو صاف کرنے کا موقع نہیں ملا تھا کیونکہ کلہاڑے کے پھل پر خون کے دھبے جمے ہوئے تھے۔ وولفا نے اچھل کر مجھ پر کلہاڑے کا پہلا وار کیا۔ میں نے پھرتی سے ایک طرف ہٹ کر اس کا وار خالی کر دیا اور ہنس کر بولا، تم کچھ ہچکچا رہے ہو؟
کیا وولفا تمہاری زبان میں ایسے شخص کو کہتے ہیں؟ بزدل کو؟ مجمع میں شور مچ گیا۔ اسے بد زبانی کا مزہ چکھاؤ وولفا، اس کی گندی زبان کاٹ ڈالو۔ ایک قزاق رایا،